حالت اسلام میں، حالت قعود میں،
اور اس عالم میں کہ وہ آرام کر رہے ہوں یا آرام کرنا چاہتے ہوں وہ ذکر سے غافل نہیں. اور صاحبان عقل وہ ہے جو صرف ذکر ہی پر قناعت نہیں کرتے بلکہ فکر بھی کرتے ہیں. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, وہ فکر کرتے ہیں خلقت سماوات و ارض میں, اور یہ کہتے جاتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا, ہمارے پروردگار تو نے کارخانے حیات کو باطل بیکار ابد نہیں بنایا. اس کا یقیناً کوئی مقصد تو بار بار صرف اس جملے کو دہرانا کہ اس کارخانے حیات کو بیکار نہیں بنایا, اس کارخانے حیات کو ابد نہیں بنایا, اس کارخانے حیات کو باطل نہیں بنایا, یہ فکر نہیں ہوئی. بلکہ فکر کے معنی یہ ہے کہ فکر کی بنیاد یہ قرار دیتے ہیں کہ چونکہ کارخانے حیات کو ابد اور بیکار نہیں بنایا, اس لیے یقیناً کارخانے حیات میں ایک رقص ہے ذرے سے لے کر آفتاب تک, سرا سے لے کر سریا تک تمام راہیں منظم ہے, تمام سیر تواصب منظم ہے, جتنے ایسٹ ہیں سب منظم ہے, ہر شے کی رفتار منظم ہے, ہر شے کا نمو منظم ہے, ہر شے کا وزن صحیح ہے, ہر شے کی نسبتیں برابر ہیں, ہر شے کا تعلق صحیح ہے, اور ان تعلقات کو دیکھ کر, ان نسبتوں کو دیکھ کر, ان ارتھ کو دیکھ کر, ان رفتار تواصب کو دیکھ کر وہ اپنے علوم کی بنیادیں رکھتے جاتے ہیں. یہ ہے صاحب والا آیت مہم ترین آیت ہے قرآن مجید میں, فقط سورہ آل عمران میں نہیں. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب, زمین و آسمان کی خلقت میں اور رات اور دن کے اختلاف کچھ نشانیاں ہیں صاحبان عقل کے لیے. صاحبان عقل وہ ہے جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں قیام میں, قعود میں اور آرام کرتے وقت, اور پھر فکر بھی کرتے جاتے ہیں کہ پروردگار کارخانے حیات ابد نہیں ہے باطل نہیں. ما خلقت هذا باطلا, کل کی گفتگو یہ تھی کہ اس آئے واقعی ہدایات سے تین باتیں نہایت ضروری واضح ہوئی. پہلی چیز تو یہ ہے قرآن مجید میں ذکر و فکر دونوں کے لیے عقل کی دعوت دی ہے, کہ بغیر عقل نہ ذکر ہے نہ فکر ہے. کبھی عرض کیا جا چکا ہے کہ ایک شخص نے آ کر بے انتہا تعریف کی کسی عبادت گزار کی, امام جعفر صادق کے ساتھ ایسا جب اس کو دیکھتے ہیں, عبادت ہی میں دیکھتے ہیں, دن کو دیکھتے ہیں, روزے کے عالم میں رات بھر دیکھتے ہیں, سجدے پر سجدے کیے جا رہا ہے, کبھی نعرے لگاتا ہے, کبھی ہو حق کی آوازیں بلند کرتا ہے, مسجد میں زندگی بسر کرتا ہے, عموماً اس خاص کے عالم میں پایا جاتا ہے. ان کا سمے جا کے پوچھو عقل کا کیا حال ہے. جب واپس آئے تو باتیں جو کی تو کچھ عقل سے آئی معلوم ہوتا ہے, کچھ صاحب عقل نہیں معلوم ہوتا. ان کا سمے من لا عقل لہ لا دین لہ, جس کو عقل نہیں ہے اس کو دین نہیں, جس کو عقل نہیں ہے اس کو دین نہیں ہے. تو بندگی کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہے. اگر بندگی کے لیے عقل کی ضرورت نہ ہوتی تو حیوانات ہم سے زیادہ بندگی کرتے ہیں, نباتات ہم سے زیادہ بندگی کرتے ہیں. ان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه, کوئی شے ایسی نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح نہ کرتی ہو, مگر تم ان کی تسبیح کو سمجھتے نہیں ہو. ہر پتا تسبیح میں مصروف ہے, ہر پھول تسبیح میں مصروف ہے, ہر قدر تسبیح میں مصروف ہے. بنا کا انکار نہیں ہے تسبیح ہے, غلطی کا انکار نہیں ہے اس کی عبادت ہے. تو نباتات ہم سے زیادہ عبادت گزار ہے, جمادات ہم سے زیادہ عبادت گزار ہے, مگر انسان کی عبادت اس لیے گنا جاتا ہے, انسان کی عبادت کو اس لیے کاؤنٹ کیا جاتا ہے. کیا کرو آپ نزدیک آ جائیں, نزدیک آ جائیں. بندگی کے لیے بھی عقل لازم ہے,
ذکر کے لیے بھی اپ لازم ہے، ذکر کے لیے بھی اپ لازم ہے. ذکر اور شکر دونوں کی بنیاد آیتوں پر، آیتوں کو دیکھ کے ذکر ہے، آیتوں کو دیکھ کے شکر ہے. آیات پر ذکر کی بنیاد ہے، آیات پر شکر کی بنیاد ہے. یعنی اب کیونکہ اہم بحث ہے اس لیے اس غور کریں، سورہ طہٰ کی ایک آیت ہے، یہ قرآن مجید کا دوسرا سورہ ہے. من اعرض عن ذکری فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. جو میرے ذکر سے روگردانی کرے ہم اس کی مائیوں کو بھی نقصان پہنچا دیں گے، ہم اس کی معیشت دنیا کو بھی تنگ کر دیں گے، پریشان کر دیں گے. وہ نحشره يوم القيامة أعمى، اس کو قیامت اندھا محسوس کرے. وہ کہے گا قال ربي محشرتني أعمى وكنت بصيرا. وہ یہ کہے گا پروردگار تو نے مجھے اندھا کیوں محسوس کیا، میں تو دنیا میں آنکھ رکھتا تھا، میں دنیا میں تو اندھا نہیں تھا کہ میں مسئلہ بھی اندھا ہوں، دنیا میں تو مجھے آنکھیں کی اجازت ہے. سجائل اب تک کا آیا تو نا نصیب تھا وہ سجائل کے لیے مسئلہ تھا. ہاں صحیح ہے، ہماری آیتوں کے احساس پہنچ رہی تھی اور تو اس کو بھلا رہا تھا، نظر انداز کر رہا تھا، تو اس پر نظر نہیں ڈال رہا تھا، اس لیے ہم نے آج بھی تجھ کو بھلا دیا. قیامت سے تو نے ہماری آیتوں کو نظر انداز کیا، آج ہم نے تجھ کو نظر انداز کیا. کذلک اتتک آیاتنا فنسیتھا. دنیا میں ہماری آیتیں تجھ تک پہنچ رہی تھی اور تو نے ان کو بھلا دیا، ہم نے آج کو نظر انداز کر دیا. یہ مقام ذکر، یہ مقام ذکر. تو جو ذکر سے اعراض کرے وہ دنیا میں پریشان روزگار رہے گا، یہ یاد رکھیے، پریشان روزی رہے گا. یعنی دولت کی فراوانی اور ہے، پریشان روزگاری اور ہے. یعنی فراوانی دولت کے باوجود اگر سکون دل نہ ہو تو اس کو پریشانی روزگار کہتے ہیں. یعنی دنیا ملی سکون نہ مل سکا، اس جگہ کا جو ہمارے ذکر سے روگردانی کرے ہم اس کو پریشان روزگار کر دیتے ہیں. من اعرض عن ذکر فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. اور قیامت کے دن ہم اس کو اندھا محسوس کرتے ہیں. یہ مقام ذکر. مقام ذکر یہ کہ جہاں ارشاد فرمایا گیا، ابھی ابھی آپ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے، ہمارے عزیز دوست جناب تقی مسقطی سے، وہ جس آیت سے انہوں نے اپنی تلاوت کو ختم کیا وہ آیت یہ تھی، وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ. زمین میں صاحبان ایمان کے لیے نشانیاں ہیں اور تمہارے نفسوں میں بھی ہیں، تمہارے نفوس میں اللہ کی نشانیاں موجود ہیں. افلا تبصرون، کیا تم بصیرت سے کام نہیں لو گے، کیا تم غور نہیں کرو گے؟ تو اب فکر فقط زمین و آسمان کی خلقت میں نہیں ہے، فکر فقط اس بات میں نہیں ہے کہ رات اور دن میں اختلاف کیوں ہے، فکر تو اس بات میں بھی ہے کہ خود آپ اپنے متعلق بھی تو سوچے، خود آپ اپنی ہستی کے متعلق بھی تو سوچے. اور پہلی فکر یہ ہے، پہلی فکر یہ ہے، بڑی معمولی سی فکر یہ ہے کہ آپ اپنی مرضی سے بن گئے، آپ اپنے ارادے سے یہاں آئے، آپ اپنے اختیار سے پیدا ہوئے. پہلا سوال یہ ہے کہ کیا آپ جو آج صاحب ارادہ، صاحب شعور، صاحب نظر، صاحب بصیرت معلوم ہوتے، کیا آپ اپنے ارادے سے دنیا میں آئے، اپنے منشا سے آئے، اپنی مرضی سے آئے؟ نہیں. کیا آپ اپنے ارادے سے جائیں گے، اپنے منشا سے جائیں گے، اپنی مرضی سے جائیں گے؟ نہیں. نہ آنا آپ کو معلوم ہے، نہ جانا معلوم، نہ ابتدا آپ کے اختیار میں ہے، نہ انتہا آپ کے اختیار میں. پھر ماں سبھی نفس میں ماضا تقسیب و قدم، کسی نفس کو یہ بھی نہیں معلوم ہے کہ کل کیا ہونے والا ہے، کل کیا ہونے والا ہے، کل کیا کھانے والا ہے، کل کون سا واقعہ ہوگا، کس واقعے میں مبتلا ہوگا، کسی نفس کو اسے ہی نہیں. ماں سبھی نفس میں ماضا تقسیب و قدم، کوئی نفس نہیں جان سکتا کہ کل کیا ہونے والا ہے. اتنی تو کیفیت آپ کی محرومی کی ہے، محجوری کی ہے، نہ اپنی خوشی سے آئے، نہ اپنی خوشی سے جانے والے ہیں، نہ یہ معلوم ہے کہ کل کیا ہونے والا ہے. اور پھر یہ کہ نہ اپنی
آنے والی مصیبتوں کو روکنے کا امکان ہے؟ کچھ نہیں. تو پھر ایسی صورت میں کیا یہ فکر لازم نہیں ہے کہ آخر بندہ اپنے متعلق غور کرتے ہوئے، اپنی خلقت کے متعلق غور کرتے ہوئے، اپنے نظام حیات کے متعلق غور کرتے ہوئے، اپنے سانس لینے کے طریقوں کے متعلق غور کرتے ہوئے، اپنا بچپن، اپنی جوانی، اپنی ضعیفی، اپنی بیماری، اپنی صحت، اپنی حسی، اپنا غم، ان سارے تحقیقات کا غور کرتے ہوئے کیا وہ یہ نہیں سمجھتا کہ یقیناً کہیں اور سے میں مجھ سے کنٹرول ہے، کہیں اور سے مجھ پر تسلط ہے، کسی اور کا مجھ پر تصرف ہے؟ اگر اس تصرف سے بغاوت کر جاؤں تو مجھ سے بڑھ کے کوئی باغی ہو سکتا ہے؟ اگر اس کنٹرول سے ہٹ جاؤں تو مجھ سے زیادہ کوئی نہ شکر گزار اور کفران نعمت کرنے والا ہو سکتا ہے؟ یہ بھی فکر کا مقام ہے، یہ بھی فکر کا مقام ہے. صبح اور صورت ہم آپ کا وقت نہیں لیں گے، ہم تو مہم مسائل پر جا رہے ہیں. صرف یہ کہنا چاہتے تھے کہ فکر کے لیے بھی عقل چاہیے، فکر کے لیے بھی عقل چاہیے. ذکر اور فکر دونوں ایک آیت میں ہیں. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. یہ ذکر بھی کرتے ہیں، فکر بھی کرتے ہیں، قائم کرتے ہیں، جو صاحبان عقل ہیں. ذکر سے ان کو سعادت اخروی ملتی ہے، فکر سے ان کو سعادت دنیاوی ملتی ہے، فکر سے ان کی دنیا سدھر جاتی ہے، فکر سے ان کی آخرت سدھر جاتی ہے. یعنی قرآن مجید روکتا نہیں ہے انسان کو ترقی سے، قرآن مجید روکتا نہیں ہے انسان کو پروان چڑھنے سے، قرآن مجید روکتا نہیں ہے انسان کو دنیا پر قابو پانے سے، نوانی سے قدرت پر اقتدار پیدا کرنے سے قرآن روکتا نہیں ہے. اگر فکر کر سکتے ہو تو فکر سے عمل کرو، لیکن ذکر و فکر ساتھ رہے، ذکر و فکر ساتھ رہے اور فکر کرو. اب قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے کے لیے کیا ضروری ہو جاتا ہے؟ وہ ضروری ہو جاتا ہے کہ پورے قرآن میں ان آیتوں کو نکالے جہاں فکر کی دعوت دی گئی ہے، جہاں فکر کی دعوت دی گئی ہے. قرآن مجید میں ان تمام آیتوں کو نکالے جہاں عقل کو اپیل کیا گیا ہے، انسانی عقل کو، کیوں عقل سے کام نہیں لیتے، کیوں غور نہیں کرتے، کیوں فکر سے کام نہیں لیتے. ان تمام مقامات کو دیکھنا پڑے گا اور غور کرنا پڑے گا. بغیر عقل دین نہیں ہے. اس لیے وہ شخص دین سے، وہ سب دین سے انحراف پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ سب انسانوں کو دین کے راستے سے ہٹانے کی کوشش کرتا ہے جو یہ کہے ہم کو عقل سے کیا کام. یہ گفتگو کل ہو، یعنی اگر کوئی کہے ہم کو عقل سے کام نہیں ہے تو وہ قرآن مجید کی مخالفت کر رہا ہے. ان شر الدواب عند الله ثم البكم الذين يعقلون. بدترین حیوان اللہ کے پاس وہ ہے جو گونگا ہے، بہرا ہے اور جو عقل سے کام نہیں. جو گونگا ہے، بہرا ہے، عقل سے کام نہیں لیتا، وہ بدترین حیوان ہے. یعنی جہاں عقل نہیں ہے وہ بندگی اللہ کو پسند ہے نہیں. اس لیے دین کے لیے عقل لازم، دین کے لیے عقل لازم. اور اگر دین کے لیے عقل لازم ہے تو اب جیسے گفتگو ہو چکی، دین فقط ذکر نہیں ہے، دین فکر بھی ہے. اب فکر کی منزل پر ایک آیت یاد رکھیے، بڑی اہم آیت ہے کہ کسی مرتبہ کو حکم ہوتا ہے کہ تم ان لوگوں سے پوچھو اور کہو کل کہہ دو رسول انما اعوذ بک من واحدۃ. میں تم کو ایک نصیحت کرتا ہوں، میں تم کو ایک بات کہتا ہوں، میں تم کو ایک معاہدہ کرتا ہوں. قل انما اعوذکم بواحدہ. میں تم سے بات کہنا چاہتا ہوں، ان تقوموا للہ مثنا و فرادا. کہ تم اکیلے کھڑے ہو اللہ کے لیے قیام کرو، یا جماعتوں کے ساتھ قیام کرو، انڈیویجولی قیام کرو یا کلیکٹولی قیام کرو، انفرادی طور پر کھڑے ہو جاؤ یا اجتماعی طور پر کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے قیام کرو. انما اعوذکم بواحدۃ ان تقوموا للہ مثنی و فرادا. یا جماعتوں میں کے ساتھ مل کر آؤ یا اکیلے آؤ، مگر قیام کرو اللہ کے لیے. ثم تتفکروا، پھر فکر کرو. کس بات میں فکر کرو؟ ثم تتفکروا ما بصاحبکم من جنۃ. پھر یہ فکر کرو کہ تمہارا نبی دیوانہ تو نہیں ہے. آواز آئے سننا. مقام فکر دیکھ رہے ہیں، یعنی خلقت سماوات و عرض سے فکر بڑھتے بڑھتے
آیا تو خلقت کے فکر ترقی سے ہوتے ہوتے ذات ختمی مرتبہ تک پہنچ رہی ہے. اور کہا جائے اب فکر کرو تو تمہارا نبی دیوانہ تو نہیں ہے. تو کل اب تک چکا تھا زمین آیا تو ہی منامکم باللیل رات کی نیند بھی اللہ کی ایک آیت ہے. ومن آیاته ينذركم البرق خوفا وطمعا. تم جو بجلی کی چمک کو دیکھتے ہو اور برق کے گرنے کو دیکھتے ہو وہ بھی اس کی ایک نشانی ہے. ومن آیاته الخلق لكم من انفسكم ازواجا. یہ بھی اس کی آیت ہے کہ تمہارے لیے ازواج پیدا کیے جوڑے پیدا کیے. اور اس کے بعد اور ایک منزل آئی کہ جہاں واضح طور پر صراحت کے ساتھ یہ بھی بتلا دیا گیا کہ دیکھو فقط یہ نہ سمجھو کہ زمین و آسمان کی خلقت میں آئے تھے. وہ من آیا تو خلق السماوات والا اختلاف السنتکم والوانکم. یہ تمہاری زبانوں کا اختلاف تمہارے رنگ روغن کا اختلاف تمہارے چہروں کا اختلاف یہ بھی آئے تھے. غور کرو فکر کرو اگر فکر کر سکتے ہو تو ان مقامات سے فکر کرو. مگر ہر آیت جو ختم ہو رہی ہے ایک عجیب شان سے ختم ہو رہی ہے. جب یہ کہا گیا کہ تمہارے چہروں کا اختلاف تمہاری زبانوں کا اختلاف ایک آیت ہے تو آیت اس طرح سے ختم ہوتی ہے. مگر یہ آیت اس قوم کے لیے جو علم سے کام عالمین ان فی ذلک لآیات للعالمین. اور جس مقام پر منامکم باللیل کا تذکرہ ہوا کہ یہ نیند تمہارے لیے نعمت ہے بڑی نعمت ہے اس سے غور کرو. یہ عقل والوں کے لیے اور قبول کرنے والوں کے لیے آئے تھے. کبھی آپ نے سوچا کہ نیند کیا چیز ہے؟ کسی اپنے طبیب سے پوچھئے کسی اپنے ڈاکٹر سے پوچھئے کہ نیند کا نعمت ہے کتنی بیماریوں کا واحد علاج ہے نیند. نہیں اپنے کتنے عزیزوں کے موت کے زخم کا نیند اندماد ہے. کتنی ایسے درد کی کیفیت ہے جس کو موت جس کو نیند ختم کر دیتی. جب یہ اندازہ وہ نیند آیا تو ہی جو اس کی نشانی ہے جو تم سوتے ہو نیند لائے تو یہ سارا تصرف اور سارا اقتدار اور سارا تمزل اور ساری دولت انسانیت کی بیکار ہو جائے بیکار ہو جائے. بڑی بڑی دولت رکھنے والے تڑپتے ہیں تڑپتے ہیں. ارے نیند نہیں آتی نیند نہیں آتی تو آپ مان لیں کتنی بڑی نعمت ہے. اس نعمت کو قرآن نے یاد کیا سورہ روم نے پتا نہیں آیا ہو کہ منامکم باللیل والنہار رات اور دن میں جو سو جاتے وہ بھی ایک نشانی ہے. مگر جو نشانی ہے قوم کے لیے جو قبول کرے قبولیت پیدا کرے. تو جہاں نیند کو نشانی بنایا جہاں اختلاف لسان و اختلاف رنگ کو نشانی بنایا جہاں اختلاف لیل و نہار کو آیت قرار دیا جہاں زمین و آسمان کو اپنی نشانیاں بنایا وہاں بتلایا میرے رسول بھی نشانی ہے. رسول بھی نشانی ہے. اب یہ ہے کہ ساری کائنات کہیں چھوٹی نشانیاں ہیں کہیں بڑی نشانیاں کہیں نشانیوں میں وزن کم ہے کہیں نشانیوں میں وزن زیادہ ہے. معراج میں بلایا آیت معراج کی یاد ہے معراج میں بلایا سبحان الذي بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا. پاک ہے وہ جس نے اپنے بندے کو رات کے وقت سیر کروائی من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. مسجد حرام سے مسجد اقصی تک جس کے اطراف کو ہم نے مبارک کر دیا تھا یہ نور رہو من آیاتنا تاکہ ہم اپنی نشانیوں کو دکھلائیں نبی کو دکھلائیں اپنی نشانیاں. تو کیا نبی نہیں دیکھ رہے تھے اختلاف لیل و نہار کو؟ کیا نبی نہیں دیکھ رہے تھے خلق سماوات و ارض کو؟ کیا نبی نہیں دیکھ رہے تھے رات و دن کی نیند کو؟ کیا نبی نہیں دیکھ رہے تھے بہاروں کے آنے کو اور خزاں کے لوٹ لینے کو اور موسموں کی شادابی کو اور موسموں کی سختی کو؟ نبی نہیں دیکھ رہے تھے سب دیکھ رہے تھے مگر معراج میں بلایا ہے تو وہاں بھی نشانیاں دکھلائی ہیں اللہ نے.
کیا نشانیاں دکھلائی؟ دوسرے مقام پتا یہ سورہ نجم ہے، لقد را من آیات ربہ الکبرا، اپنے رب کی بڑی نشانیوں کو دیکھا، اپنے رب کی بڑی نشانیوں کو دیکھا، عظیم نشانیوں کو دیکھا۔ افرائیتم اللات والعزا والمنات، کیا تم نے لات عزا و منات کو دیکھا ہے؟ ہمارے نبی نے، ہمارے رسول نے تو اپنے رب کی بڑی نشانیوں کو دیکھا، بڑی نشانیوں کو دیکھا۔ میں اس مقام پر نہ آپ کا وقت خراب کرنا چاہتا ہوں، میں اپنی طرف سے کوئی تعویل پیش کرنا چاہتا ہوں، اپنی رائے سے کوئی تعویل نہیں کی جا سکتی، مگر یہ ضرور ہے کہ پیغمبر نے وہ دیکھا جس کو قرآن نے کہا من آیات رب الکبرا، رب کی بڑی نشانیوں کو دیکھا، معراج نے بلا کے دکھلایا کہ دیکھو یہ ہماری بڑی نشانی ہے۔ تو یقیناً وہ بڑی عظمت کی بات ہوگی ہمارے لیے۔ تو یہ حکم ہے کہ یہ کائنات میں جتنی نشانیاں ہیں اس پر غور کرو، ذکر کرو، فکر کرو، اور یہ سمجھو کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگار کارخانے حیات بے مقصد نہیں ہے۔ اب گفتگو چیزیں یہاں تک آ چکی اور میری تقریر کا تقریباً آدھا وقت آج ختم ہو چکا، اس لیے اب بچے ہوئے وقت میں گفتگو کو یہی کشن ہونا چاہیے کہ کائنات بے مقصد نہیں ہے، نظام حیات بے مدعا نہیں ہے، زندگی کا کچھ نہ کچھ ماحصل ہے، زندگی کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ آدم کو بنایا تو کوئی مقصد تھا، اولاد آدم کے سلسلے کو جاری کیا تو کوئی مقصد تھا، اولاد آدم کے رہنے کے لیے زمین بنائی تو مقصد تھا، زمین کو زرخیز کیا تو مقصد تھا، زمین کی زرخیزی کے لیے آفتاب کو گرم کیا تو مقصد تھا، زمین پر پھلوں کو میٹھا کرنے کے لیے چاند نے تلالا دیا تو مقصد تھا، تاروں کو جگمگایا تو اس کے معنی یہ تھے کہ دریا میں سفر کرنے والوں کی ہدایت کا مقصد تھا۔ جس چیز کو سہا پیدا کیا بے مقصد نہیں بنایا، بے مدعا نہیں بنایا، کارخانہ حیات ابس نہیں ہے۔ اسی چیز کو دیکھ کر خدا کا انکار کرنے والوں نے بھی یہ کہا کہ بھائی خدا کو ہم نہیں مانتے، مگر ہم سمجھ رہے ہیں کہ کوئی ماسٹر مائنڈ پیچھے ہے، کوئی عقل اعلیٰ پیچھے ہے، کوئی ماسٹر مائنڈ پیچھے ہے، کوئی سپریم ریزن پیچھے ہے۔ اس کارخانے حیات کے ساتھ ساتھ کوئی پرائم مور ہے، ایک محرک اعلیٰ ہے جو نظام کل کو حرکت دیے جا رہا ہے۔ تو انہوں نے اپنے اپنے الفاظ تراشنے کی کوشش کی اور کہا اگر ہم خدا کو نہیں مانتے تو یہ ضرور مانتے ہیں کہ کوئی طاقت ہے جو اپنے کل کے ساتھ ایک ایک ذرے کو پیدا کرتی ہے اور اس سے اس ذرے کا کام لیتی ہے، اس مقصد کے ساتھ وہ پیدا ہوتا ہے، اس مقصد پر وہ ختم ہو جاتا ہے۔ گفتگو اگر یہاں تک آپ سمجھ سکے تو میں آپ سے ایک جملہ آپ کے فہم تقاریر پر بھروسہ کر کے میں آپ کے حوالے کرتا ہوں، اور آپ اس سے جس قدر غور کر سکیں غور کریں اور جتنا سوچ سکیں سوچے، اس لیے کہ یہ ہمارا بنیادی مسئلہ ہے ہمارے عقائد کا۔ وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر مبدع عالم، ابتدائی عالم، بنیاد عالم، آغاز عالم، اگر مبدع عالم مادہ ہے نثر ہے، اگر مبدع عالم نثر ہے تو منتہا عالم بھی نثر ہوگا، اور اگر مبدع عالم مقصد الہی ہے، امر الہی ہے، منصب الہی ہے تو منتہا عالم بھی مقصد الہی ہوگا، منتہا الہی ہوگا، منشا الہی ہوگا۔ اگر مادے سے تم دنیا کو شروع کر رہے ہو تو جا کے دنیا مادے سے ختم ہوگی اور قبر کے ساتھ زندگی ختم ہو جائے گی۔ یہ جملے کو سمجھ آئے؟ اگر مادے سے شروع کرو گے تو قبر کے بعد زندگی نہیں ہے، اور اگر مقصد سے شروع کرو گے کہ اللہ کا کوئی مقصد ہے تو دنیا شروع ہوگی
تم سے نہیں، تمہارے بزرگوں سے نہیں، تمہارے بزرگوں کے بزرگوں سے، تمہارے اجداد سے، تمہارے آبا اولین سے، دنیا شروع ہوتی آدم سے نہیں آدم اول سے، اور اس کے بعد دنیا ختم نہیں ہوگی پھر قبر سے، پھر کئی بستیاں بسیں گی، کئی بستیاں اجڑیں گی، کئی عالم آئیں گے، کئی فرعون پیدا ہوں گے، کئی اکاشرا آئیں گے، کئی عالم آئیں گے، کئی فرعون پیدا ہوں گے، کئی اکاشرا آئیں گے، کہ مقصد ہمارا اس مقام تک پہنچا، آج سب کو لاؤ کو لیا، آج سے کامل اللہ واحد القہار، اللہ کے لیے ہے، واحد القہار کے لیے ہے، تو ایک پر ابتدا ہے، ایک پر انتہا ہے، امر پر ابتدا ہے، امر پر انتہا ہے، اگر منشا آواز ہے تو منشا انجام ہے، اور اگر مادہ آواز ہے تو مادہ انجام ہے، اب آپ پہلے یہ فیصلہ کر لیں کہ آپ کہاں سے شروع کرنا چاہتے ہیں اپنے کو، اگر مادے سے شروع کرتے ہیں تو مادے سے ختم کر کے خاموش ہو جائیے، اور اگر اس کی مرضی سے شروع کرتے ہیں تو اس کی مرضی پر ختم کرنا پڑے گا، اور اگر مادے سے شروع کرتے ہیں تو ابھی کہہ چکا ہوں، اگر مادے سے شروع کرتے ہیں تو ابھی کہہ چکا ہوں کہ خود آپ اپنی مرضی سے تو نہیں آئے تھے، خود آپ اپنی مرضی سے تو نہیں آئیں گے، تو وہ مادہ ایسا کیسا عقل والا مادہ ہے کہ اپنے اختیار سے آپ کو بناتا ہے، اپنے اختیار سے آپ کو بنا کرتا ہے، اپنے اختیار سے کائنات کو مسلسل کرتا ہے، اپنے اختیار سے کائنات کو مربوط کرتا ہے، ایک شے سے دوسرے شے کو مسلسل کرتا ہے، ایک شے کے فائدے کے لیے دوسرے شے کو بناتا ہے، ایسا کیسا مادہ با عقل ہے، با شعور ہے، با ارادہ ہے، با تصرف ہے، با اقتدار ہے، یہ سب کچھ مادہ ہے، اور پھر کہتے ہو کہ میٹر ہے، ہم کو سمجھ نہیں آتا اس دنیا میں جہاں میٹر انرجی بن جائے، جہاں میٹر مائنڈ بن جائے، جہاں مادہ خود عقل بن جائے، تو ایسی باتیں کم از کم اس دنیا میں نہیں چلتی، اب تو علم اپنے کمال پر آ چکا ہے، اور ایٹمک انرجی کے ظاہر ہو جانے کے بعد سے اب دنیا کو بھی مادہ نظر نہیں آتا ہے، اب تو ایک ایک ذرے میں نور ہی نور ہے، روشنی روشنی، اور اس سے سوا کچھ نہیں ہے، مقام پہ پہنچ کے پھر وہی بحث چل جاتی ہے کہ اگر ایک مقصد ہے آغاز میں تو ایک مقصد ہے انجام، اگر یہ بات سمجھ میں آئی تو پھر اب اس فریب کو، اس تسلسل کو، اس زنجیر فکر کو اب ہاتھ سے نہ چھوڑیے، یعنی مقصد سے آغاز ہوا، مقصد سے انجام ہوا، ایسا ہو سکتا ہے کہ مقصد سے آغاز ہو، مقصد سے انجام ہو، درمیان میں مقصد غائب ہو جائے، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ مقصد سے شروع کرے، مقصد سے ختم کرے، درمیان میں مقصد ختم ہو جائے، اور اگر ایسا نہیں ہو سکتا تو یہی وہ منزل ہے کہ اگر مقصد سے شروع کیا تو لطف تھا، لام کوئے سے لطف تھا کہ میں نے انسانوں کو بنایا ہے، ان کی اس حالت سے نہیں چھوڑوں گا، ان کو راستہ بتلاؤں گا، لطف کا معنی یہ ہے کہ دعوت دینے والا گھر بھی بتائے، راستہ بھی بتائے، راستے کی تاریکیوں کو بھی بتلائے، راستے کی روشنیوں کو بھی بتلائے، اس کے نقصان کو بھی بتلائے، اس کے فائدے کو بھی بتلائے، اور اس نقصان کو اور فائدے کو بتانے کے لیے، اس اندھیرے اجالے کو بتانے کے لیے، اس نور اور سائے کو بتانے کے لیے یہ لازم ہے کہ ساتھ ساتھ کوئی حاضر رہے، کوئی ساتھ ساتھ حاضر ہے، اور یہ مقصد کا واحد، مقصد کا ایک واحد اور ایک اتم اور ایک کامل تصور، کہ مقصد پورا ہو، مقصد پورا ہو نہیں سکتا جب تک وسیلہ نہ ہو، کوئی وسیلہ نہ ہو، کوئی نمائندہ اس کی مرضی کا نہ ہو، مقصد پورا نہیں ہوتا، تو لطف الہی کا تقاضا یہ تھا کہ انسانیت کو جب پیدا کیا گیا تو اس کی ہدایت بھی ہو جائے، اس لیے کہ اسی ہدایت کے ساتھ ساتھ ہے قیامت، دیکھیے تقریب کا سلسلہ آپ کو یاد ہے، وہاں تک جانا ہے ہم کو، اگر مقصد ہے تو قیامت ہے، اور اگر قیامت ہے تو ہدایت ہے، اور اگر ہدایت اور قیامت دونوں ہے تو پھر یوم ندعو کل
ہونا یا ہندو ہونا ہمیں ہم قیامت کے بھی تمام انسانوں کو ان کے ائمہ کے ساتھ بلائیں گے. آؤ اپنے اپنے اماموں کو لے کے آؤ. مفسرین نے اس مقام پہ عجیب و غریب تفسیر کی اور وہ تفسیر بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا امام کے معنی اعمال نامے کے ہیں. یوم ندعو کل اناس برمان. تو مجھے یہ بات قرآن مجید کی بہت زیادہ حیرتناک معلوم ہوگی اگر میں لفظوں کے معنی جگہ جگہ بدلتے جاؤں. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. ابراہیم امتحان میں کامیاب ہوئے. ہم نے کہا ابراہیم ہم کس کو انسانیت کے لیے اعمال نامہ بنا رہے ہیں یہ مانا لیں گے. اولاد یعقوب کا تذکرہ ہے. وجعلناہم ائمۃً یہدون بامرنا. ہم نے ان کو ائمہ قرار دیا تاکہ ہدایت کرے ہمارے امر کے ساتھ. گھبرانے کی کیا بات. اگر اولاد ابراہیم میں امامت ہے جہاں ظلم نہیں ہے. آئے کا کوئی آگے نا انی جاعلک للناس اماما قال ومن ذریتی قال من ذریت امامت قال لا ینال احد الظالمین. آواز آئی ظالموں کو میرا حد امامت نہیں جائے گا. تو پتا چلا کہ امامت آ رہی ہے. تو آپ اس امامت کو عمل نامہ کیوں بنائے کیوں بنائے آپ گھبرانے کی بات کیا. اور پھر ذکر میں اولاد یعقوب کے کہا جعلناہم ائمۃً ہم نے ان کو ائمہ بنایا. یہدون بامرنا جو ہمارے امر کی طرف ہدایت کرتے. دو تیسری منزل ہے سورہ فرقان. بڑا اہم مقام ہے کہ جہاں وہ دعا کریں گے نہیں سورہ فرقان سے پہلے میں ایک اور آیت کی تلاوت کروں. وہ بڑی اہم آیت رہ جاتی ہے. وہ یہ کہ وہ نریدو ہم نے یہ طے کر لیا النمنا کے احسان کریں. وہ نریدو النمنا علی الذین استضعفوا فی الارض جن کو زمین میں کمزور بنایا گیا ہے ہم نے یہ طے کیا ہے کہ ہم ان پر احسان کریں. وہ نجعلہم ائمۃً وہ نجعلہم الوارثین ہم ان کو امام بنانا چاہتے ہیں اور وارث بنانا چاہتے ہیں. جن کو زمین میں کمزور کر دیا گیا ہے ہم ان کو امام بنائیں گے ان کو وارث بنائیں گے. یہاں تو عمل نامہ نہیں آتا ہے. اب اتنی آیتیں ہو گئی. ایک اور آئے تو جہاں ارشاد ہوا کہ دعا کریں گے صاحبان تقویٰ. صاحبان تقویٰ دعا کریں کہ پروردگار واجعلنا للمتقین اماما ہم کو قرار دے صاحبان تقویٰ کے لیے امام. واجعلنا للمتقین اماما ہم کو صاحبان تقویٰ کے لیے امام قرار دے. میں مسلسل آیتیں پڑھ رہا ہوں کہ امام کے معنی عمل نامے کے تو نہیں آتے اور یہ بھی معلوم ہے کہ ذریت ابراہیم میں امامت کو جانا ہے جہاں ظلم نہیں ہے. تو اب جب میں یہ کہوں گی میں نبی کل اللہ اللہ سندہ امام ہوں قیامت کا وہ دن ہوگا جب سے انسانیت اپنے اپنے ائمہ کو لے کر آئے گی. تو ممکن ہے ابراہیم کی امت ابراہیم کو لے کر آئے. ممکن ہے ابراہیم کی امت ابراہیم کو لے کر آئے. ابراہیم امام ہے. ممکن ہے کہ یعقوب کی امت یعقوب کو لے کر آئے. ممکن ہے آل یعقوب جو انبیاء تھے ان کی امتیں ہن انبیاء کو لے کر آئیں. یہ تو ثابت. اور پھر جہاں یہ کہا گیا کہ متقین میں ہوں گے یہ کہتے ہیں اللہ للمتقین اماما وہ اپنے اپنے امتوں کو اپنے اپنے دوستوں کو لے کر جائیں گے. مگر گھبرانے کی بات کیا ہے. اس لیے کہ پیغمبر کی نبوت خاتمیت عین امامت ہے. ذرا سی بات ہے. پیغمبر کی نبوت خاتمیت عین امامت ہے. مگر کیونکہ سلسلے کو قیامت تک جانا ہے اس لیے نبوت ختم ہوتی ہے امامت آگے بڑھ جاتی ہے. یہ گفتگو تھی. یہ گفتگو ذرا سی طویل ہو گئی فقط ایک لفظ کو سمجھانے میں. وہ بتلانا یہ تھا کہ مقصد اس کا اگر ہے تو پھر یہ سارا نظام عالم سمجھ میں آئے گا. اور جیسا کہ میں کل اب کر رہا تھا ہم سے ایک اختلاف اس مسئلے میں بھی ہے. پہلا اختلاف اس آیت کے سلسلے میں یہ ہے کہ آپ عقل پر زور نہ دو. عقل کوئی شے نہیں ہے. جو کچھ ہے نبی کا حکم ہے. یہ پہلا اختلاف.
ہم کہتے ہیں نبی کا حکم عین عقل ہے، عقل عین حکم نبی ہے، تو جو فرق اتنا ہی اتنا ہی یعنی، اور تو یہ اتنا اہم مسئلہ ہے، بنیادی مسئلہ، تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ما حکم به العقل حکم به الشرع، وما حکم به الشرع حکم به العقل، جس کا عقل نے حکم دیا اسی کا شریعت نے حکم دیا، جس کا شریعت نے حکم دیا اسی کا عقل نے حکم دیا، بشرطے کہ وہ عقل مکاری نہ ہو، یا امیر المومنین کی تشریح ہو، بشرطے کہ وہ عقل حوس پروردہ نہ ہو، بشرطے کہ وہ عقل تابع معصوم ہو، اس لیے کہ معصوم کی عقل تابع وہی ہوتی ہے۔ تو گفتگو کہاں تک پہنچی کہ پہلا اختلاف یہ تھا کہ عقل پر زور نہ دیا جائے، دوسرا اختلاف یہ تھا کہ یہ کائنات کے لیے ضروری نہیں ہے کہ مقصد رہے، ہم سمجھتے ہیں ذات واجب کو کسی مقصد کے لیے مجبور کر دینا مناسب نہیں ہے، دیکھیے کیا نزاکت ہے اس مسئلے میں، یعنی اللہ کے لیے یہ نہ کہو کہ کسی مقصد سے بنایا، یہ مجبور کرنا ہے اس کو، جو چاہا کیا، جو چاہا کیا، جو میں نے کہا ہے پھر کہنا چاہتا ہوں، ایک بات یاد رکھیے، یہ جو چاہا کیا، باپ نے بیٹے سے کہا کہ مسلسل دیکھ رہا ہوں غلطی کر رہے ہوں، اور اگر اب تک یہ غلطی کی تو پھر میں تمہارے لیے جو چاہوں گا کروں گا، جو چاہوں گا تمہارے لیے کروں گا، یہ باپ نے کہا، عدالت کا فیصلہ سناتے ہوئے جج نے کہا کہ کئی مرتبہ تم سزا بھگت چکے ہو، اب کے بھی سہولت دے رہا ہوں سزا میں، اور اگر اب کے جرم میں آئے تم پھنس کر تو پھر ہم کس طرح سے چاہیں سزا دیں گے، آپ کا چاہنا استبداد نہیں ہے، تابع رحمت ہے، جو چاہوں گا کروں گا، اس سے مانیں گے کہ رحمت کے دائرے ہی میں وہی چاہوں گا جس سے تمہاری تربیت ہو اور تم برے کام کو چھوڑ دو، اور آدھی کا چاہنا وہی ہے کہ دائرہ ابھی سے نہ ہٹے، جب کوئی جج یہ کہے کہ ہم جو چاہیں گے سزا دیں گے، اس سے مانیں گے قانون کے حق سے تو نہیں دیں گے، جب خدا بند قدوس یہ کہے کہ ہم جو چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں، اس سے مانیں گے ظلم نہیں کرتے، اس سے بات نہیں کرتے، من مانی بندے کرتے، وہ جو کہتا ہے آئین عدل ہے، آئین کرم ہے، آئین رحمت ہے، اس لیے یہ کہنا کہ خدا کو مقصد سے مجبور نہ کرو، کیوں کہا بہت ایک بات کی، وہ آپ کے اصول دین ہے کہ چھوٹی سی چیز درمیان میں آ گئی تھی توحید اور نبوت کے درمیان، اصول دین میں توحید اور نبوت کے درمیان میں چھوٹی سی چیز آ گئی تھی، اس چیز کو ہٹایا تھا کہ اگر آپ نے کہا کہ کائنات کا کوئی مقصد ہے تو عدل ثابت ہوتا، اور آپ نے کہا کہ کائنات بے مقصد نہیں ہے تو تمہارا عدل، عدل کا تقاضا ہے کہ مقصد ہے، یہ کس کا اہم مسئلہ ہے، عدل کا تقاضا یہ ہے کہ مقصد ہے، بنایا عدل سے بنایا، مٹایا عدل سے مٹایا، قوموں کو بنایا عدل سے بنایا، قوموں کو تباہ کر دیا عدل سے تباہ کر، تو اس اعتبار سے مقصد پر یقین لازم ہے فقط اس لیے کہ اسے عدل پر یقین ہو، اور اگر عدل پر یقین نہ رہے تو وہی کل والی گفتگو کہ لکھ دیا کتابوں میں لکھ دیا کہ اس پر کوئی پابندی نہیں ہے، چاہے تو انبیاء کو جہنم میں ڈال دیں اور چاہے تو بڑے سے بڑے شیطان کو جنت میں ڈال دے، ہم اس کو کیسے مجبور کر سکتے ہیں، میرے بھائی وہاں مجبوری کا سوال نہیں ہے، وہاں مجبوری کا سوال نہیں ہے، نہ آپ کے سوچنے کی وہ ضرورت ہے کہ وہ کیا کرنے والا ہے، آپ کے لیے دنیا میں ایک رہے ہماری بتلا دی کہ دیکھو یہ ہماری یہ سزا جو سزا، اور انجام بھی رہی تو اسی عمل کو جانچا جائے گا کہ یہ عمل کیا یا نہیں کیا، تو کارخانہ حیات نظام مقصد ہے، اور یہ نظام مقصد اگر ذہن میں آ جائے تو عدل ذہن میں آتا ہے، نبوت کا تصور واضح ہوتا ہے، امامت کا تصور واضح ہوتا ہے، انسان قیامت تک مسلسل ہو سکتا ہے، اگر ذہن میں یہ رہے تو کوئی مقصد ہے، گفتگو آپ کے سمجھ میں آ رہی ہے،
اور اگر یہی ایک بات آپ کے سمجھ میں آئے کہ نظام زندگی کا ایک مقصد ہے تو نبی کے آنے کا بھی ایک مقصد ہے، نبی کی زندگی کا بھی ایک مقصد ہے، نبی کے بعد نبی کے ان عزیزوں کا بھی ایک مقصد ہے جو نبی کے پیغام کو لے کے جائیں، ان کی شہادتوں کا بھی ایک مقصد ہے، ان کی مصیبتیں برداشت کرنے کا بھی ایک مقصد ہے، وہ جان دیتے ہیں تو ایک مقصد ہے، وہ چپ ہوتے ہیں تو ایک مقصد ہے، وہ جنگ کرتے ہیں تو ایک مقصد ہے، یعنی ایک مقصد کے ساتھ یہ کاروبار زندگی جا رہا ہے، ایک باطن ہے، دنیا فقط ظاہر کو دیکھتی ہے، دنیا فقط ظاہر کو دیکھتی ہے، ایک باطن ہے، اور اس باطن کی طرف جانا، اس باطن کی طرف نظر کرنا صاحبان دل کا کام ہے، صاحبان ذوق کا کام ہے، دنیا دیکھ رہی ہے شادی کی تیار کر رہی ہے، دنیا یہ نہیں دیکھتی کہ علی کا مقصد کیا ہے، علی کا مقصد کیا ہے، تفریح تفریح میں نے وقت لیا، یا آخری جملہ ہے، جنگ جمل قیامت کی لڑائی تھی، علی کی تلوار تھی، تیز غضب سے صاف کر رہی تھی، تو جو قبیلہ آتا نظر عدل ہو جاتا، جو پہلوان سامنے آتا نظر عدل ہو جاتا، اور سب جانے پہچانے ہوئے لوگ جنگ جمل، سب جانے پہچانے ہوئے لوگ اس تیزی کے عالم میں بالکل جب کے سب سے آگے اٹھ چکا تھا، اس وقت ان کے ہاتھ سے آ گیا، یا علی ہم کیسے ثابت کریں اور کیسے سمجھیں کہ خدا ایک ہے، امیر المومنین کے ساتھ دوسرے لڑنے والے نے بے اختیار ہاتھ کو بلند کیا اور کہا کہ اس کا سر خطا کر دے، یہ کہتے ہوئے کہ دھوکہ دے رہا ہے، امیر المومنین کو قتال سے روک رہا ہے، ایسا نہ ہو کہ ابھی تو کوئی حملہ کر دے، غضب ناک ہو کے اس شخص کی طرف دیکھا کہ اس کو کیا حق پہنچتا ہے اس کو روکنے کا، میں جنگ میں رہوں یا صلح میں رہوں، میں مسجد میں رہوں یا میدان میں رہوں، سوال کر رہا ہوں میں جواب دے رہا ہوں، اور تجھے کیا حق ہے دخل دینے کا، اور کیا مولا دھوکہ دینا چاہتا ہے، چاہتا ہے کہ آپ کو پھول دے کے یہ کتاب سے روک لے، ارشاد فرمایا تم نہیں سمجھتے یہ جمل کی جو لڑائی لڑ رہا ہوں یہ بھی اسی لیے لڑ رہا ہوں کہ خدا ایک ہے، کتنے دماغ ہوں گے جو جمل سے وحدت الہی تک جائیں گے، کتنے دماغ ہوں گے جو علی کی تلوار کی اس درد سے توحید الہی کے عقیدے تک جائیں گے، اندازہ ہوتا ہے، مگر ظاہر ہے اگر میں آپ کو تصویر چھوڑ دوں تو آپ کی تصویر تو ہمیشہ رہ جائے گی، اس لیے دو چار دقیقے اور رہ جائیں تو اتنا سن لیجیے، یہ تلوار بتلا رہی تھی کہ خدا ایک ہے، اور خدا کو ایک ماننے کے معنی یہ ہے کہ خدا کے مقابل میں کوئی اپنے انا کا اعلان نہ کرے، اپنے وجود کا اعلان نہ کرے، اور خدا کو ایک ماننے کے معنی یہ ہے کہ رسول کو مانے، اس لیے کہ حکم خدا حکم رسول ہے، اطاعت خدا اطاعت رسول ہے، اور جو علی کے مقابل میں ہے وہ جو اپنے الا انا کا اعلان کر رہا ہے رسول کے مقابل میں، اس لیے جو رسول کے مقابل میں اعلان کرے کہ رسول کا یہ راستہ تھا ہمارا یہ راستہ تھا، وہ توحید سے دور ہو رہا ہے، جب تک کہ علی کی تلوار نہ بتلا دے تو یہ دور پھیلے پائی ایک پلاواز، دیکھیے جملے کو اپنے دل دماغ میں جما لیجیے، میں ختم کرتے کرتے رکا پھر اس واسطے تو ایک مسئلہ پھر سمجھا دوں کہ توحید کے لیے بدترین دشمن، توحید کے لیے بدترین نقیز نیم آپ یہ واپ نقیز، بس یہی ہے کہ یہ تیرا حکم ہے یہ میرا حکم، یہ تیرا منشا ہے یہ میرا منشا، یہ تیرا فیصلہ ہے یہ میرا فیصلہ، یہ تیرے میرے کے اشتراک میں یہ سمجھنے کا مجبور کر دیا کہ خدا اور ہے رسول اور ہے، حالانکہ آیت یہ تھی، آیت یہ تھی کہ یریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ، کافر وہ ہے جو اللہ کے اور رسول کے حکم میں اشتراک پیدا کر دیا، تفریق پیدا کر دیں، اس لیے ہوتا یہ تھا کہ یہ اس کا فیصلہ ہے یہ میرا فیصلہ نہیں، یہ رسول کا فیصلہ ہے یہ میرا فیصلہ ہے، یہ رسول نے حلال قرار دیا تھا میں اس کو حرام قرار دیتا ہوں،
یہ رسول نے جائز کیا تھا میں اس کو ناجائز قرار دیتا ہوں کہ یہ اسلام نہیں رہا یہ اسلام نہیں رہا راستہ ہٹ گیا راستہ ہٹ گیا علی کی تلوار ہے سنا کر رہی تھی تو توحید سے ہٹ رہے میں زمر نہیں ہے میں مسلمانوں پر تلوار نہیں جھانک رہے